नाज़रीन, मुज़ाकरात की कामयाबी के काफ़ी ज़्यादा चांसेस और उम्मीद जो है वो नज़र आ रही है। उसकी वजह पहले दिन से वाज़ेह है कि अब मुज़ाकरात, अब कोई रास्ता जो है वो अमेरिका और यूरोप की ज़रूरत है, ना कि ईरान की। ईरान ना ही मुज़ाकरात के लिए फौरी तौर पर तैयार था और अब भी वो एक लंबी जंग लड़ने के लिए तैयार है। ईरान यहाँ पर हज़ारों सालों से है और ईरान ने यहाँ पर रहना है, तो ईरान को कोई जल्दी नहीं है, ठीक है ना। और ईरान ने जो मुज़ाकरात करने हैं वो अपनी शरात पर करने हैं। इस वक्त जो ज़्यादा ज़रूरत है वो अमेरिका की है और ये खबरें बिल्कुल साबित शुदा हैं कि अमेरिका ने पाकिस्तान को पुश किया कि आप जो है वो मामलात को मुज़ाकरात की तरफ और टॉक्स की तरफ जब लेकर जाएं। ये अमेरिका का प्रेशर था, अमेरिका रिक्वेस्ट कर रहा था, ना कि ईरान पाकिस्तान को कह रहा था कि हमारा कोई सीज़ फायर जो वो करवाएं। अच्छा, तो अब काफ़ी चांसेस हैं, लेकिन इसमें अब देखें सबसे ज्यादा जो मसले की जड़ है वो तो इजराइल है। तो इजराइल तो यहां पर मुज़ाकरात का हिस्सा है ही नहीं। देखें, अहम बात यह है ना कि तीन फ्रीकैन है ना, ईरान, इजराइल और अमेरिका। तो जो असल मसले की जड़ है इजराइल, वो तो मुज़ाकरात का हिस्सा ही नहीं है। इसलिए आप देखें कि वो तो लेबनान के ऊपर बमबारी कर रहा है, तो उसको किसने रोकना है? क्या पाकिस्तान बरह रास्त उसको रोकेगा, जो कि ज़ाहिर है पाकिस्तान एक मीडिएटर है? क्या रीजन के मुल्क जब वो इसराइल को रोकेंगे? कौन जब वो इसराइल को रोकेगा? तो इस वक्त मुज़ाकरात के हवाले से पाकिस्तान और मीडिएटर्स की अप्रोच ये है कि इसराइल को अमेरिका ही रोकेगा। इधर अमेरिका को प्रेशराइज किया जाएगा, रिक्वेस्ट की जाएगी, जो भी तरीकाकार है कि अमेरिका इसराइल को जब वो कंटेन करे और जो भी मनवाना है। अब देखें, पाकिस्तान की ये कामयाबी तो है कि उसने इसराइल को बरह रास्त मुज़ाकरात का हिस्सा बनाए बगैर जो है वो जंग तो रुकवाई ना। तो इसी अप्रोच के तहत आगे बढ़ने का इरादा है। लेकिन एक बात वाज़ेह है कि जो भी यहां पर तय होगा वो एक आर्जी जंगबंदी होगी, कुछ महीनों या कुछ साल के लिए चलेगी। लेकिन जब तक इजराइल मौजूद है और जब तक ये हर लिहाज से जंग फैसला कुन जंग है, चाहे वो अदे ना 3 साल से चल रही है ना, तो आगे 2 साल चले, 3 साल चले, ये एक फैसला कुन जंग है जब तक इजराइल को लगाम नहीं डाल दी जाती और मसला फ़लस्तीन को जब हल नहीं कर लिया जाता। अच्छा, अब ये एक मामला हो गया, जंग के खतरात मुसलसल बरकरार हैं और एक बड़ा टाकरा स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ में हुआ है। जो अमेरिकी जहाज हैं उन्होंने मौजूदा सूरत हाल का फायदा उठाकर पर्शियन गल्फ से निकलते हुए आबनाए हुर्मुज़ से गुजरने की जब वो कोशिश की, यानी वो बाहर आ रहे थे, पर्शियन गल्फ से बाहर आ रहे थे, तो ईरान ने कहा कि हम तुम्हारे जहाजों को नहीं गुजरने देंगे। और ईरान ने जो है अमेरिकी जहाजों को 30 मिनट का अल्टीमेटम दिया कि अगर तुम वापस नहीं मुड़े तो हम अटैक करेंगे। और फौरी तौर पर पाकिस्तान ने उसमें इंटरवेंशन की और पाकिस्तान ने फिर आगे मैसेज कन्वे किया अमेरिका को और अमेरिका के जहाज वापस हो लिए। हालांकि उधर अमेरिकी मीडिया ने ये खबरें चलाई कि जो अमेरिकी जहाज हैं वो गुजरे हैं, जो कि अब साबित हो रहा है, ईरान ने बताया है कि कोई अमेरिकी जहाज है वो नहीं गुजर सका। तो अब जरा ह्यूमिलिएशन का अंदाजा करें कि वो स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ जो 28 फरवरी से पहले खुली हुई थी अमेरिका के लिए, इस वक्त भी बंद है। यानी अगर मुज़ाकरात हो रहे हैं तो भी अपर हैंड ईरान का है। सबसे बड़ी जो लेवरेज है स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ वो ईरान के बाकायदा बाज़ाब्ता प्रैक्टिकल कंट्रोल के अंदर है, जिसको दुनिया की कोई ताकत नहीं छुड़वा सकती। कोई दुनिया की ताकत जब ईरान के कंट्रोल को खत्म नहीं कर सकती, चाहे अमेरिका और यूरोप एक साथ आ जाएं। तो ये टाकरा हुआ है, 30 मिनट का अल्टीमेटम ईरान की तरफ से दिया गया। ह्यूमिलिएशन है ना कि आप अमेरिका को अल्टीमेटम दे रहे हो और अमेरिका के जहाजों को फिर पीछे हटना पड़ा है, उनकी जरूरत नहीं हुई कि वो जो आगे हैं। ईरान ने कहा है कि उनकी फोर्सेस हाई अलर्ट हैं और ज़ाहिर है कि वो ये बता रहे हैं कि भाई हमारा तो कोई एतमाद इन पर है नहीं, हम गुड फेथ के साथ मुज़ाकरात कर रहे हैं। ईरान के जो स्पीकर हैं उन्होंने जो सहाफ़ियों के साथ बात की, उन्होंने कहा कि हम अच्छी नीयत के साथ, गुड फेथ के साथ यहाँ पर आए हैं और हम यही चाहते हैं कि मुज़ाकरात आगे कामयाब हों, जो कि ईरान हमेशा से चाहता है। लेकिन ज़ाहिर है अगर अमेरिका रीज़नेबल डिमांड्स के साथ आगे बढ़ेगा तो ही बात बढ़ेगी। तो ईरान ये बता रहा है कि हमें एतमाद कोई नहीं है और हमारी फोर्सेज जो वो हाई अलर्ट के ऊपर हैं और इनकी जो मूवमेंट है उसके ऊपर भी नजर रखे हुए हैं। मीनवाइल जो है वो मैक्रोन का राब्ता हुआ है ईरान के सदर से और उसमें जो इस्लामाबाद टॉक्स हो रही हैं इसका सारा तज़किरा किया गया है और लेबनान के हवाले से उसमें डिस्कशन की गई है। इस वक्त सबसे ज़्यादा अगर ईरान की वेस्ट में इंगेजमेंट है तो वो फ्रांस के साथ है। फ्रांस के जहाज़ों को भी ईरान ने जब गुजरने दिया तो मैक्रोन काफ़ी रीजनेबल स्टांस जब वो लेकर आगे बढ़ रहे हैं। मीनवाइल चीन से ये खबर है, बहुत सारा मीडिया राइटर्स और ये वो सारे रिपोर्ट कर रहे हैं कि चाइना से एयर डिफेंस है वो ईरान को ट्रांसफ़र किया जा रहा है। तो दोनों जो अपने स्टॉक पाइल्स हैं वो फिल कर रहे हैं, अमेरिका भी कर रहा है, इजराइल भी कर रहा है और ईरान भी कर रहा है। अभी जो खबर आ रही है कि अमेरिका का बिल्डअप भी हो रहा है और सेवरल जो अमेरिकी
جو C-17 طیارے ہیں, C-130 ہیں, جو لوجسٹکس کے لیے استعمال ہوتے ہیں, ویپن لانے کے لیے, ایمونیشنز لانے کے لیے استعمال ہوتے ہیں, وہ اسرائیل میں اترے ہیں. بہت سارے طیارے امریکہ کے جو کہ ویپن لے کر آئے ہیں وہ اسرائیل میں اترے ہیں. تو سٹاک پائلز کو جو ہے وہ فل کیا جا رہا ہے. اچھا, ٹرمپ نے یہ کہا ہے کہ وہ جہازوں کو بھیج رہے ہیں جو اسٹریٹ آف ہرمز میں مائنز کا صفایا کریں گے. اب یہ ایک الگ مسئلہ ہے. ٹرمپ کہہ رہا ہے میں جہاز بھیج رہا ہوں, جو مائن ہنٹرز ہیں اسٹریٹ آف ہرمز میں وہ بھیج رہا ہوں. وہ ایران نے تو منگوائے نہیں ہیں, ابھی تک تو کوئی ایسا کوپریشن ہوا نہیں ہے کہ ایران نے کہا کہ آپ لکھ رہے ہیں. وہ جو مائنز انہوں نے بچائی ہیں وہ خود ہی صاف جب کرنی ہوں گی کریں گے. تو ٹرمپ کہہ رہا ہے جی میں تو اکوپمنٹس بھیج رہا ہوں. تو یہ ایک مسئلہ چل رہا ہے. چونکہ ٹرمپ کے لیے بہت, اور امریکہ کے لیے دیکھیں نا کہ بڑی شکست ہے کہ اسٹریٹ آف ہرمز ایران کے کنٹرول میں ہے اور امریکہ کے جہاز نہیں گزر پا رہے ہیں, اور جس کو چاہ رہا ہے ایران بس اسی کو گزر پا رہے ہیں. اچھا, تو اب ٹرمپ کافی زیادہ فرسٹریشن میں بھی ہیں. جو ان کا تازہ ترین ٹویٹ آیا ہے اور اپنے میڈیا کو کافی برا بھلا کہا انہوں نے. حالانکہ یہ وہ میڈیا ہے جو لیگیسی میڈیا ہے, اس کی غزہ پر آپ کوریج دیکھیں, لیبنان پر دیکھیں, ایران کے اوپر کوریج دیکھیں, ساری وہ اسرائیل کی سپورٹ کے اندر ہے. اور جب پہلے دن ایران میں اسکول پر اٹیک ہوا تو کسی اس میڈیا نے نہیں لکھا کہ یہ امریکہ اور اسرائیل نے جان بوجھ کر حملہ کیا ہے. وہ کہہ رہے تھے ریپورٹڈلی ایسا ہوا, یہ ایرر تھا, فلاں تھا. حالانکہ جب اسرائیل حملہ کرتا ہے اسپتالوں پر تو پھر یہ کہتے ہیں, پھر یہ سورسز سے خبریں چلا رہے ہوتے, پھر کہتے ہیں نہیں یہ جو ہے وہ یہاں ماس ہوگی, یہ ہوگا, وہ ہوگا. تو اس میڈیا کو بھی ٹرمپ برا بھلا کہہ رہا ہے, کیونکہ وہ میڈیا بھی تو لکھنے پر مجبور ہے کہ بھئی شکست ہوئی ہے. تو ٹرمپ کہہ رہا ہے جی فیک نیوز میڈیا ہے, بہت کریزی ہے, اور ہم نے مکمل طور پر ایران کی ملٹری اور فلاں اور فلاں فلاں کو تباہ کر دیا ہے, نیوی کو, ایئر فورس کو, یہ سارا, اور ان کی لیڈرشپ جو وہ ماری جا چکی ہے. صرف اسٹریٹ آف ہرمز ایران کے کنٹرول میں, اور وہ بھی بہت جلد جب وہ کھل جائے گا. اور دنیا کے خالی آئل ٹینکرز یہ امریکہ کی طرف دوڑے لگا کے آ رہے ہیں اور ہم سے تیل خریدنا چاہ رہے ہیں. اب یہ جملہ بھی عرب ریاستوں کے اوپر کیسے گراں گزر رہا ہوگا کہ ٹرمپ یہ کہہ رہا ہے کہ دنیا ہم سے آئل خریدنے آ رہی ہے, تو جو گلف ہے ان کے آئل کا کیا کرنا ہے, وہ کیا کریں اس آئل کا. یعنی ان کا آئل بند کروا کے ٹرمپ اس میں کریڈٹ لے رہا ہے کہ دیکھو دیکھو ساری دنیا ہم سے آئل لینے آ رہی ہے, حالانکہ ایسا ہے بھی نہیں. تو یہ وہ اپنی آڈینس کے لیے بتا رہے ہیں کہ ہم تیل بیچ رہے ہیں, پیسہ کما رہے ہیں. سو ٹرمپ کہہ رہا ہے کہ اگر تم فیک نیوز کو سنو گے تو اس کے مطابق ہم ہار رہے ہیں. یہ ٹرمپ کی الٹیمیٹ فرسٹریشن کا ثبوت ہے. وہ امریکی میڈیا جس نے دہائیوں حصہ ڈالا ہے اس ایران جنگ میں, اور آپ نے ساری وہ کوریج ان کی دیکھی ہے غزہ پہ, تو اس پر بھی ٹرمپ خوش نہیں. اور ٹرمپ کہہ رہا ہے کہ اگر اس میڈیا کو دیکھو گے تو تمہیں ایسا لگے گا کہ ہم ہار رہے ہیں, لیکن ہم ہار نہیں ہیں, ہم جیت رہے ہیں. یہ ٹرمپ بتا رہا ہے, یہ فرسٹریشن کا ثبوت ہے. اور جو پیٹرول پرائسز ہیں وہ ہائی ہیں. امریکہ میں پیٹرول پرائسز جب وہ نیچے نہیں آ سکی ہیں, وہ اسی طرح سے ہائی ہیں. اور ادھر اسرائیل میں بھی اکوپمنٹ آ رہا ہے, مزید ان کا بلڈ اپ بھی ہو رہا ہے, گراؤنڈ فورسز بھی آ رہی ہیں, مرینز بھی آ رہے ہیں, جیٹس بھی آ رہے ہیں, ایئر کرافٹ کیریئر بھی آ رہے ہیں. تو کافی کچھ جو ہے وہ ہو رہا ہے. بلڈ اپ بھی ساتھ ساتھ ہے, اور دھمکیاں بھی ہیں, اور جنگ کے خطرات بھی ہیں. اچھا, اب دنیا کا جو پریشر ہے وہ بہت زیادہ ہے کہ ان مذاکرات کو کامیاب کیا جائے. مشرق سے لے کر مغرب تک تمام یہ اقوام چاہتی ہیں کہ اس کو کامیاب کیا جائے. میکرون کا رابطہ ایران کے صدر سے ہوا ہے. مین وائل میکرون کا جو رابطہ ہے وہ ایم بی ایس کے ساتھ ہوا ہے, اور ایم بی ایس کے ساتھ میکرون کیا ڈسکس کر رہے ہیں, یہ بات بڑی امپورٹنٹ ہے. لیبنان ڈسکس کر رہے ہیں. میکرون نے کہا ایم بی ایس کے ساتھ بات کرتے ہوئے کہ اس سیز فائر کو ہر صورت لیبنان تک بڑھانا ہوگا. دیکھیں سیدھی سی بات ہے نا کہ آپ نے جب امن کرنا ہے تو یہاں پر تو تمام اکائیاں جڑی ہوئی ہیں. بھئی غزہ میں وائلنس ہوگا تو کیا اس کے ساتھ ریجن مین تو ہے ہی غزہ, اس کے بعد لیبنان, تو یہ تو ساری اکائیاں جڑی ہوئی ہیں. یہاں کہیں کسی بھی فرنٹ پر جنگ چل رہی ہوگی تو وہ باقی اس میں ڈریگ ہوں گے ہی ہوں گے. تو امن کروانا ہے تو سب پر ہونا چاہیے امن. اور کس جسٹیفیکیشن کے ساتھ اسرائیل لیبنان پر حملہ کر رہا ہے؟ تو چونکہ ایم بی ایس کے ساتھ اس لیے بات کی جا رہی ہے کہ سعودی عربیہ کا بھی تو انفلوئنس لیبنان میں ہے. جو موجودہ گورنمنٹ آئی ہے وہ سعودی عربیہ ہی تو لے کر آیا ہے, جو ظاہر ہے کہ سعودی عربیہ کا سٹانس ہے کہ جی حزب اللہ کو ڈسارم کیا جائے, یہ وہ سارا. تو اس لیے میکرون کی جو بات ہے ایم بی ایس کے ساتھ اور اس میں لیبنان کا ڈسکس ہونا, یہ بات کافی زیادہ امپورٹنٹ ہے. اور اس میں اسلام آباد ٹاکس اور یہ سارا کچھ. اب دیکھیں پاکستان کی جیٹس جو ہے وہ سعودی عربیہ پہنچے ہیں, اور میکرون جب سعودی عربیہ آئے تھے لاسٹ ایئر تو اسٹریٹجک پیکٹ جو ہے وہ سعودی عربیہ اور فرانس کا ہوا تھا. اور جو 2 اسٹیٹ سولوشن ہے اس کانفرنس کو جو اقوام متحدہ میں ہوئی تھی بڑی ہسٹورک, اس کو بھی سعودی عربیہ اور فرانس نے لیڈ کیا تھا. تو فرانس اور سعودی عربیہ بھی میجر ایشوز کے اوپر
क्लोज कोऑर्डिनेशन के साथ आगे बढ़ रहे हैं। बरतानिया से एक बड़ी खबर है और टाइम्स ऑफ इजराइल ने लिखा है, बरतानिया की जो ग्रीन पार्टी है उसका जो सरबराह है, हालांकि वो इन्हीं के मजहब का है, इजराइलियों के, लेकिन उसने ये कहा है कि इनफ इज इनफ और बरतानिया इजराइल के साथ तिजारत खत्म करे और डिप्लोमेटिक टाइज को खत्म किया जाए। जो इजराइल ने बमबारी की है लेबनान के ऊपर और वो कह रहे हैं कि भाई जब मुज़ाकरात हो रहे हैं तो तुम फिर उधर बमबारी जो वो कर रहे हो, और जो जेनोसाइड इजराइल ने की है, तो इजराइल पर सैंक्शंस लगनी चाहिए, इजराइल के साथ डिप्लोमेटिक टाइज का खात्मा होना चाहिए और इसके साथ तिजारत खत्म करनी चाहिए। ये बरतानिया से आज आवाज उठ रही है और उसको टाइम्स ऑफ इजराइल जो वो कोट कर रहा है। तो असल बात पता है क्या है, ये जो सारी अकवाम हैं इनके अपने मफादात पर बात आ गई है। इस जंग से एक एक घर ने जो अब ये ऐसी जंग थी कि पूरी दुनिया में हर मुल्क में एक एक घर मजमूई तौर पर उससे मुतासर हुआ है, यूरोप तो बहुत मुतासर हुआ है। तो इसलिए अब इन पे प्रेशर है कि नहीं, इजराइल का बंदोबस्त जो वो किया जाए, और यही वो लम्हा है कि अगर कोई बंदोबस्त होगा तो होगा। लेकिन अब हम जा उसी डायरेक्शन में रहें। अब इजराइल की जंगें दुनिया को नुकसान पहुंचाएंगी पहुंचाएंगी और दुनिया को इस डायरेक्शन में आगे बढ़ना होगा ही होगा। तो मसला फ़लस्तीन को कैसे ये हल करेगी दुनिया, ये उसके लिए सबसे बड़ा चैलेंज है, जिससे दुनिया ने हमेशा नजरें चुराई हैं, हमेशा अपने आंख और कान बंद किए हैं। अब नजरें चुरा नहीं सकते हैं क्योंकि इससे अपने मफादात पर बात आएगी। दुनिया इस तरह से जुड़ गई है ना, भाई स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ किधर है, यूरोप किधर है, जापान किधर है, लेकिन बंद हुआ तो सब मुतासर हुए। तो ये अब एक नई रियलिटी है दुनिया में। अच्छा, अब इसी दरमियान जो है वो पोप का जो इंस्टीट्यूशन है वो बहुत जाहिर है बहुत इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशन है, उसकी बहुत से है, उसका बहुत इन्फ्लुएंस है। तो पोप जो हैं वो बड़े खुलकर सामने आ गए हैं। आज जो बात सामने आ रही है कि पोप ने एक स्ट्रॉन्गर स्टांस ले लिया है ट्रंप के खिलाफ बरह रास्त, जो कि बहुत रेयर है, चूंकि इस तरह से अमेरिकी सदर के सामने कोई स्टांस जब वो लिया नहीं जाता है। और ये जो पोप हैं ये तो हैं ही अमेरिका से। सो मोर असर्टिव स्टांस, यानी जिसमें बाकायदा अपनी बात को असर्ट किया जाता है, मनवाया जाता है, जोर दिया जाता है। तो जो प्रीवियस पोप की अप्रोच रही है, पोप के इंस्टीट्यूशन की जो अप्रोच रही है कि जरा रिजर्व अप्रोच रखी जाए, जरा बस अलामती सी बात जब वो कर दी जाए अमेरिका की पॉलिसीज के हवाले से। लेकिन ये बहुत अजीब है, बहुत गेम चेंजर है, बहुत रेयर है। ये जो पोप आए हैं इन्होंने भी पहले जरा रिजर्व अप्रोच जब वो रखी है ताकि अमेरिका को जब नाराज ना किया जाए, ट्रंप को नाराज ना किया जाए। लेकिन ईरान जंग के बाद रिपोर्ट के मुताबिक पोप ने बराह रास्त ट्रंप को क्रिटिसाइज करना जब वो शुरू कर दिया है। सो पोप जो है वो इनिशियली उन्होंने अवॉइड किया कन्फ्रंटेशन विद ट्रंप से कन्फ्रंटेशन को उन्होंने अवॉइड किया। लेकिन ईरान जंग के बाद वो खुलकर जब ट्रंप गए, तो ये देखें एक एक डायमेंशन में आपको वाकयात नजर आएंगे। ये बहुत बड़ा वाकया है कि पोप जो है वो फिलिस्तीन के लिए क्लियर स्टांस रखता है, और अब पोप जो है वो क्लियरली ट्रंप के सामने खड़े हो गए ईरान जंग की वजह से। सो स्पीक मोर फोर्सफुली, अब वो ज्यादा फोर्स के साथ और खुले अंदाज के अंदर बात कर रहे हैं, क्रिटिसाइज कर रहे हैं कि ये जंग उन्होंने स्टेटमेंट जारी की थी कि उनकी दुआएं नहीं सुनी जाती जो इस तरह से इलीगल वॉर्स छेड़ते हैं जिसमें मासूम मारे जाते हैं, उनकी दुआएं नहीं सुनी जाती। बहुत बहुत ये स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट है। उधर जो स्पेन के प्राइम मिनिस्टर हैं वो मुसलसल यूरोप पर प्रेशर बढ़ा रहे हैं। अच्छा, एक चीज जाहिर है दुनिया उसके बारे में हतमी ये बात नहीं कर सकती कि यूरोपीय यूनियन, यूरोप और अमेरिका, इस पर जो ज़ायनिस्टों का इन्फ्लुएंस है वो किस वजह से है। यानी उसकी बहुत सारी कड़ियां तो बताई जा सकती हैं। वो चूंकि इकॉनमी इनके कंट्रोल में है, नैरेटिव मीडिया इनके कंट्रोल में है, मतलब इस तरह की आप बहुत सारी चीज़ें गिनवा सकते हैं जो टेंजिबल हैं और डेफिनेटली ये चीज़ें हिस्सा डालती हैं। लेकिन ऐसा भी क्या हुआ यार, मतलब वो सबसे बॉटम लाइन क्या है ये कोई भी हतमी तौर पर कह नहीं सकता। तो ये पता चलेगा आने वाली दहाइयों में कि ऐसी वो क्या चीज़ थी कि इन्होंने अमेरिका और यूरोप दोनों को इतना अपने कंट्रोल में कर लिया था कि वो उनकी अपनी कोई पॉलिसी नहीं है। तो ये बहरहाल अजीब बात है। तो स्पेन जो है वो मुसलसल यूरोपीय यूनियन को प्रेशराइज कर रहा है और फिर उन्होंने कहा है कि ड्रीम बिग एंड एंड अलायंस विद इजराइल, इजराइल के साथ अब अलायंस खत्म करने का वक्त आ गया है और यूरोप टू बिकम अ मॉरल लीडर
کچھ موریلٹی کا بھی مظاہرہ کر لیں, خاص طور پر جب امریکہ انٹرنیشنل کوآپریشن سے پیچھے ہٹ رہا ہے, سو یورپ آگے بڑھے, کچھ موریلٹی کا مظاہرہ کرے اور اسرائیل کے ساتھ اپنے ایگریمنٹ کو سسپینڈ کیا جائے. اور انہوں نے یورپی یونین کو کہا کہ اسپین کو اپنا ماڈل بناؤ, اسپین نے جس طرح سے اس کو ختم کیا ہے اس معاہدے کو. اسرائیل قائم نہیں رہ سکتا. اسرائیل جو ہے وہ اس کی, یعنی اسرائیل سے مراد زائنسٹ. دیکھیں یہاں پر تمام مذاہب کے لوگ رہتے تھے کئی سو سال سے, کئی ہزار سال سے, اور رہیں گے, ٹھیک ہے نا. یہ تو ایک جیو پولیٹیکل مسئلہ ہے نا. فلسطینیوں کے مذہبی رائٹس نہیں چھینے گئے ہیں, فلسطینیوں کے پولیٹیکل رائٹس چھینے گئے. فلسطینی نماز تو پڑھ سکتے ہیں, ایک بات کر رہا ہوں, ظاہر ہے مسجد اقصیٰ میں روکا جاتا ہے, وہ یہ ساری باتیں ہیں, لیکن اصل جو بات ہے وہ فلسطینیوں کے پولیٹیکل رائٹس چھینے گئے. ان کی کوئی شناخت نہیں ہے, ان کے کوئی پاسپورٹ نہیں ہے, وہ ٹریول نہیں کر سکتے, وہ ایک سٹیزن نہیں ہے, پولیٹیکل رائٹس ان کے چھینے گئے. تو وہ جو زائنسٹوں کا پروجیکٹ ہے وہ ختم ہوگا. یہاں پر یہ سب کی زمین ہے, دس از اے ہولی لینڈ, اور ہولی لینڈ میں سب کو رہنے کا حق ہے, تمام مذاہب کے لوگ آ کر رہیں, مذہب سے کسی کا کوئی جھگڑا نہیں ہے. لیکن جب یہ ٹول اپنا لیا جائے کہ نہیں یہ تو صرف ان کی ہے, ٹھیک ہے, اور باقیوں کو تو وہ صفحہ ہستی سے مٹا دیں گے, کسی کو یہاں پر زندگی کا حق ہی نہیں ہے, پھر یہاں پر اگر مذہب یہ شکل اختیار کر جائے گا تو پھر اس کو الاؤ نہیں کیا جا سکتا. تو باقی آپ ذرا دیکھیں کہ جو دوسرے خلیفہ تھے تو انہوں نے تو مطلب الاؤ کیا, کرسچنز نے تو ان کو وہاں پر رہنے نہیں دیتے تھے. وہ دوسرے خلیفہ نے جا کر ان کو کہا ہے کہ ٹھیک ہے تم آ جایا کرو اور یہاں پر اپنا عبادت وغیرہ کر سکتے ہو. تو ان کو تو ہمیشہ یہاں پر شیلٹر ملا ہے, سپورٹ ملی ہے, تحفظ ملا ہے. انہوں نے جو آ کر یہاں پر گند مچایا اس ریجن کے اندر اور جو وائلنس کیا ہے, اس کا ان کو کوئی پھل نہیں ملنے والا, اور نہ ہی ان کے سپانسر کو کوئی پھل ملنے والا. اب دیکھ رہے ہیں نا کہ ویسٹرن سپانسر نیشنز کا, سپانسر گورنمنٹس کا کیا حال ہو رہا ہے. تو نہ ان کے لیے کچھ ہے نہ ان کے لیے کچھ ہے, وائلنس ہی کرتے رہیں گے, وائلنس کرنے سے کچھ حاصل نہیں ہوتا. تو ایکس یو کے ایمبیسڈر وارن کر رہے ہیں کہ اسرائیل اس مذاکرات کو ڈیریل کرنے کی جو کوشش کرے گا. اب آپ دیکھیں نا ہر طرف سے پریشر آ رہا ہے کہ اس کو ڈیریل نہیں ہونے دینا, اس مذاکرات کے پروسیس کو ڈیریل نہیں ہونے دینا. ایکس یو کے ایمبیسڈر کہہ رہے ہیں, یو کے سے کافی زیادہ واضح اٹھ رہی ہیں, لیکن ظاہر ہے ابھی ہم اس پوائنٹ پر نہیں پہنچے ہیں کہ یورپ کوئی ڈیسائسو ایکشن اسرائیل کے خلاف لے گا. تو جناب علی وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اسرائیل کو روکو. دیکھیں ایک ہی ڈائریکشن ہے, اسرائیل کو لگام ڈالنی پڑے گی. آج پولیٹیکو نے ایک رپورٹ لکھی ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ اسرائیل کی اب جو اسٹریٹجی ہے وہ یہ ہے کہ ملٹری پریشر رکھنا, امریکہ کی ڈپلومیسی کو استعمال کرنا, اور یہ تاثر دینا کہ دے آر ایکٹنگ الون. مطلب یہ تو اسرائیل نے حملہ کیا, یہ یہاں بھی اسرائیل ہے, یہاں بھی اسرائیل ہے, یہاں ایکٹنگ الون. پھر امریکی ڈپلومیسی کو استعمال کرنا اور ساتھ اپنی ملٹری کاروائیاں جاری رکھنا. یہ پولیٹیکو کہہ رہا ہے یہ تو نہیں. تو یہاں پر ایک دیکھنا ڈبل گیم کا بھی خطرہ ہے ان مذاکرات کے میں جو ہے, ادھر بلڈ اپ بھی ہو رہا ہے. پولیٹیکو کہہ رہا ہے کہ یہ تو اپروچ ہے ان کی اس دفعہ, سو ساتھ ساتھ ڈبل گیم کا بھی خطرہ ہے. فائنینشیل ٹائم نے لکھا ہے کہ ٹرمپ از سرنڈرنگ امریکاز مورل لیڈرشپ. امریکہ کی مورل جو لیڈرشپ ہے, جو کہ ظاہر پہلے ہی کوشچنیبل تھی جو انہوں نے کیا ہے, لیکن وہ بالکل اس کا کباڑا جو وہ ہو گیا ہے. اور اسی درمیان جو ہے وہ ماگا کے درمیان اور ٹرمپ کے درمیان جو وہ بہت زیادہ کلیش آ گیا ہے. ٹرمپ اٹیک آن فارمر الائز ایکسپوز سپلنٹرڈ ماگا کوalition, جو ٹکر کارلسن کے اوپر, ایلیکس جونز کے اوپر, کینڈس اوئنز کے اوپر جو تنقید, سخت ترین تنقید کی گئی ہے ٹرمپ کی جانب سے, اور پھر آگے سے انہوں نے بڑا تھمل سے جواب دیا ہے. تو یہاں پر ایک خلیج ان میں ہی پڑ گئی ہے. امریکہ اور ٹرمپ کی جو وہ بیس, جو ٹرمپ کی ماگا بیس ہے, اس میں کافی زیادہ دراڑ پڑ گئی ہے. جے ڈی وینس کہیں اور کھڑا ہے, پیٹ ہیسل جب وہ کہیں اور کھڑا ہے, تو یہ کافی وہاں پر بھی یعنی ایک کرائسس ہے, اور ہاری ہوئی جنگوں کا کرائسس ہوتا ہے. اور اب ذرا اگر ہم حزب اللہ کی بات کریں تو اس کے حوالے سے کافی زیادہ ڈیولپمنٹس ہیں, کیونکہ وہاں پر تو حملے ہو رہے ہیں. تو حزب اللہ نے 40 راکٹس جواب میں داغے ہیں. حزب اللہ کے حملے جاری ہیں, 40 راکٹس انہوں نے جواب میں داغے ہیں. اور اس وقت کافی زیادہ پریشر ہے کہ یہ جو آپ ڈائریکٹ نیگوسیشنز اسرائیل کے ساتھ کرنے جا رہے ہیں وہ آپ نہیں کریں گے ڈائریکٹ نیگوسیشنز, کیونکہ وہ اسرائیل جو یہاں پر معصوموں کو مار رہا ہے اسی کے ساتھ آپ ڈائریکٹ نیگوسیشنز کریں گے
یا تو بمباری رکے نا، سیز فائر ہو. سو حزب اللہ سلیمز گورنمنٹس موو فار ڈائریکٹ ٹاکس ود اسرائیل. تو اب ہوا کیا ہے کہ جو بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے، لبنان کے وزیر اعظم نے امریکہ کا دورہ کینسل کر دیا. یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے کیونکہ اس مذاکرات میں بنیادی شرط لبنان کا سیز فائر تھا. اب وہ کیسے ہوگا، یہ ایک بہت بڑا سوال پیدا ہو گیا ہے. سو لبنان کے وزیر اعظم نے ابھی کچھ دیر پہلے دورہ امریکہ کا کینسل کر دیا ہے. لبنان میں مظاہرے جاری ہیں کہ بھئی آپ کیوں ڈائریکٹ نیگوسیشن کرنے جا رہے ہیں، اور اس کے ساتھ آپ نیگوسیشن کر کے کریں گے کیا. اور ایران سے میسج یہ گیا ہے کہ لبنان کی سٹیبلٹی میں جب تک لبنان کی گورنمنٹ حزب اللہ کو اگنور کرتی رہے گی، یہاں پر مسائل پیدا رہیں گے. حزب اللہ کو شامل کرنا ہی ہوگا. دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ حزب اللہ کو انٹیگریٹ کر لیں، اپنی نیشنل آرمی میں انٹیگریٹ کر لیں، ان کے اکوپمنٹس کا، ان کے ایکسپیرینس کا، ان کی طاقت کا فائدہ اٹھائیں. لبنان کو بچایا ہے تو حزب اللہ نے بچایا ہے، اور کس نے بچایا ہے؟ آپ کی باتوں نے بچایا ہے، یا آپ کا امریکہ سے بھیک مانگنا اس چیز نے بچایا ہے، یا ڈپلومیسی نے بچایا ہے؟ نہیں. یہ تازہ ترین ڈیولپمنٹس ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کیا. ہم نے راز روگا کریں. اللہ حافظ.